बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ऑपरेशन सिंदूर के जो आफ्टर शॉक्स हैं वो अभी तक भारत को बर्दाश्त करने पड़ रहे हैं। नाज़रीन, भारत के 163 पायलट्स ने इस्तीफा दे दिया है। भारतीय एयरफोर्स का जनाजा निकल गया। इस वक्त मामलात क्या चल रही है, तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। कुछ खुफिया डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो इनके लीक हुए हैं, जिसने मोदी सरकार को घुमा के रख दिया है। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तान मुखालिफ अक़वाम मुत्तहिदा में एक और घनौना प्रोपेगेंडा किया, वहां पर रोना शुरू कर दिया है। वो भी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी को पाकिस्तान के मामले में एक अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद, ये चांद मांगने की कोशिश की तो ट्रंप की जानिब से करारा थप्पड़ मारा गया। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि जो पाकिस्तान की जानिब से भारत को कारी ज़रब लगाई गई है, इस ज़रब ने भारत को पागल करके रख दिया। सूरत हाल नाज़रीन सिर्फ यहाँ तक नहीं है बल्कि इनका हर डिपार्टमेंट इससे मुतासर हुआ। आज मैं एक रिपोर्ट देख रहा था इंडियन टीवी की, जिसमें वो कह रहे थे कि जो आईपीएल है उसकी 20% मार्केट गिर गई है। यानी अब जो है वो 9.75 अरब डॉलर की यानी उसकी जो मार्केट जो है वो थी, लेकिन अब 20% वो गिर गई है ऑपरेशन सिंदूर के बाद। मतलब उसके देखने के हवाले से, ये दीगर मामलात के हवाले से उसको ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। और दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको जो बड़ी और अहम तरीन खबर हम देने जा रहे हैं, मेरा ख्याल ये मौजूद नहीं था, ये एक वैसी चीज आ गई कि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी कहाँ कहाँ पे इनको मुतासिर कर रही है। अब नाज़रीन जो खबर आई है वो ये है कि एक रिपोर्ट जो है वो खुफिया रिपोर्ट इनकी लीक हुई है, जिसके तहत पता ये चला है कि भारतीय एयरफोर्स के 163 पायलट्स ने एयरफोर्स से रिजाइन कर दिया। आप अंदाजा लगाएं कि एक एयरफोर्स जो है उसके जो ऑपरेशनल पायलट्स हैं वो 163 अगर इस्तीफा दे दें तो एयरफोर्स जो है वो सस्टेन कर सकती है। बड़ा मुश्किल होता है। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ये नहीं है कि बिल्कुल ये छोटे छोटे जो मतलब उनके इब्तदाई तौर पे जो फ्लाइंग ऑफिसर्स हैं वो उनके नहीं, ये अच्छे ओहदों के ऊपर मौजूद जो पायलट्स हैं, जैसे कोई विंग कमांडर है, कोई स्क्वाड्रन लीडर्स हैं, यानी इस तरह के लेवल के जो लोग हैं वो थे जो कि इस में शामिल है जिन्होंने रिजाइन किया। और वजह क्या है? वजह यह है कि ऑपरेशन सिंदूर में मारे जाने वाले जो इंडियन पायलट्स हैं उनको सरकारी एजाजात के साथ जो है वो दफन ना करना, क्योंकि भारत ने उसको छुपा के रखा हुआ है। और फिर जो है उनको जो उनकी मतलब चीज़ें दी जाती हैं, जो उनके एहसासात होते हैं वो नहीं, ना उनको मेडल्स दिए गए, ना उनको कोई इस तरह की जो उनकी एफर्ट्स थी उनको रिकग्नाइज किया गया। इंडियन एयरफोर्स की जानिब से कहा गया कि ये तमाम चीज़ें जो हैं वो एक पायलट का हक है। एक सिपाही जो है वो जंग के दौरान मारा गया, अपनी ड्यूटी के दौरान मारा गया, तो उसकी ये रिस्पेक्ट होती है। लेकिन नाज़रीन, भारत जो कि हकायक छुपाना चाहता था, इसलिए उन्होंने ये चीज़ें जो हैं वो सामने नहीं लाई। और उसके बाद नाज़रीन जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इन पायलट्स को था कि वो उनकी जो फैमिलीज हैं उनको नज़रबंद किया हुआ है एयरबेसिस में, यानी जो कॉलोनीज हैं उसके अंदर उनको नज़रबंद किया हुआ है कि वो मीडिया में या कहीं पे जाके मामलात को ना बता सके। तो ये नाज़रीन एक ऐसी चीज़ है जिसने भारत को घुमा के रख दिया और जो इंडियन पायलट्स हैं उनको मोराल बड़ा डाउन हुआ है। आप अंदाज़ा लगाइए कि किसी भी एयरफोर्स जब भी कोई फौजी वर्दी पहनता है तो वो इस फख्र के साथ पहनता है, चाहे वो पाकिस्तान का है, चाहे वो इंडिया का है, चाहे अमेरिका का है, कोई भी सोल्जर है, वो अपनी जो सरजमीन है उसकी हिफाजत की कसम खाता है और उसके बाद वो यूनिफॉर्म पहनता है। और उसकी ख्वाहिश ये होती है कि मेरी जो एफर्ट्स हैं या जो मेरा इसमें मेरी कोशिशें हैं उनको सराहा जाए। और जो पायलट मारे गए तो डेफिनेटली पाकिस्तान ने जो हमला किया, पाकिस्तान ने इनको बताया जी कि पाकिस्तान ने ये तैयारी इनके तबाह किए, लेकिन इन्होंने माना ही नहीं। यहाँ तक कि फ्रांस की जानिब से कहा गया, यहाँ तक कि जो इन्होंने 3 जो इनके
ایئر ڈیفنس سسٹم کے یونٹ جو پاکستان نے تباہ کیے تھے اس کا دوبارہ سے آرڈر دیا، اور ابھی تو انہوں نے S-500 کی ضد چھوڑ کے انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی اور جدید جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ فراہم کیا جائے۔ تو بھارت جو ہے وہ اس وقت ہر طرف سے بالکل نا امید اور نامراد بن کے پاکستان کے خلاف جنگ کے بارے میں اس لیے نہیں سوچ رہا۔ پلاننگ انہوں نے حملے کے حوالے سے کی ہوئی تھی، لیکن ان پائلٹس کے استعفے کے بعد بھارت کو اندازہ ہوا کہ اب ایئر فورس کے ذریعے حملہ کرنا پاسبل نہیں ہے، تو ممکنہ طور پہ یہ اس بار جو ہے وہ نیول سائڈ سے کوئی شرارت بازی کرنے کی کوشش کریں، یا پھر جو زمینی فوج ہے اس کے ذریعے۔ تو ایئر فورس جو ہے یوں سمجھ لیجئے کہ ابھی بالکل ان کی فارغ ہوئی پڑی، اور ویسے بھی پاکستان نے جو ہتھیار حاصل کیے ہیں ابھی ریسنٹلی وہ اس طرح کے ہیں کہ بھارتی ایئر فورس تو ٹکے گی نہیں، 500 کلومیٹر ابھی دور ہی پاکستانی بارڈر سے ڈپلائمنٹ ہوگی۔ اس کے بعد ناظرین دوسری بڑی اور اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ بھارت اس وقت جو ہے وہ پراپیگنڈا پاکستان کے خلاف کیا کر رہا ہے۔ دیکھیں جی موسم کیسا ہے، اقوام متحدہ کے اندر اب ان کی ذرا گفتگو سنیں، ان کے جو اقوام متحدہ میں ان کے سفیر ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی جو معصوم افغان ہیں ان کے خلاف پاکستان جو ہے وہ ٹریڈ روٹ کو ایک ویپن کے طور پہ استعمال کر رہا ہے۔ اچھا تو پھر آپ کو اتنی درد ہو رہی ہے، اتنی تکلیف ہو رہی ہے ان افغانیوں کی، تو ہمیں بتائیں کہ ہم خصوصی پروازیں بھیج کے ان کو سب کو جو ہم افغانستان میں بھیج رہے ہیں ان کو ہم بھارت میں اتار دیتے ہیں۔ تو ناظرین اس طرف یہ آئیں گے نہیں، یا اس طرف تو یہ کسی کو داخل نہیں ہونے دیتے۔ ایک بچہ تھا وہ جو ٹائر ہوتے ہیں ان میں سفر کرتا ہوا دہلی پہنچ گیا تھا، انہوں نے پکڑ کے تو اس کو واپس بھیج دیا۔ تو یہ تو ایک بچے کو برداشت نہیں کرتے، تو انہوں نے جو ہے وہ افغانیوں کے لیے ان کا درد ہوگا، یہ صرف پاکستان کے خلاف پراپیگنڈا کر رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ پاکستان نے کل افغانستان کے اندر بھارت کا جو مکروہ چہرہ ہے، جو یہ وہاں پہ دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہوئے پاکستان میں دہشت گردانہ کاروائیاں کرے، وہ حقائق پاکستان نے سامنے رکھے تھے جس کی ان کو بڑی زیادہ تکلیف ہو رہی تھی۔ ادروائز افغانیوں کا درد ان کو محسوس ہو رہا ہے، یہ بڑی عجیب سی بات ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، نریندر مودی جو ہے اس نے جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے اپنی لابنگ کے ذریعے جو لابنگ کرتے ہیں وہاں پہ ان سے کہا ہے کہ وہ پاکستان کو جو $650 ملین جو ہیں وہ دینے کا اعلان کیا، خاص طور پہ جو F-16 جنگی طیاروں کی اپگریڈیشن کے حوالے سے، تو اس کو امریکہ نے جواب دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ اپنے کام سے کام رکھیں، ہمیں پتہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ ناظرین اس وقت آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستانی قیادت نے فیلڈ مارشل نے، پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے یوں کہہ لیجئے کہ ٹرمپ کو مکمل شیشے میں اتارا۔ وہ ٹرمپ جیسے بندے کو شیشے میں اتارنا کوئی آسان کام نہیں، اس کے لیے پاکستان نے اس کی نبض پہ ہاتھ رکھا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ کا کریڈٹ لینے کے لیے اس نے اعلان کیا، تو پاکستان نے کیا کہا، اور انہوں نے کہا جی آپ کو تو پیس کا نوبل پرائز ملنا چاہیے، اور تو اور جہاں پر امریکی جو صدر ہے وہ تعریف پسند ہے، وہ تعریف سننا چاہتے ہیں، تو پاکستان نے اکنالج کیا اور اسے کہا جی ہم نے تو یہ سفارش کر دی، اس کو پیس کا نوبل پرائز ملنا چاہیے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان نے غزہ جنگ جو ہے اس میں اب انٹری ڈالنے کے لیے اپنی جگہ بنا لی، اور پھر وہاں پہ کلیدی کردار پاکستان نے ادا کیا۔ وہاں پہ جو پاکستانی پرائم منسٹر انہوں نے جو ان کی تعریف کی وہ ایک الگ سے معاملہ، اور پھر جو جہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں وہ پاکستانی فیلڈ مارشل کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں، اور انڈیا کو جو ہے وہ مرچیں لگانے کے لیے بار بار ان کی جنگی طیاروں کے گرنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ یوں کہہ لیجئے کہ بھارت جو ہے اس کو اندازہ ہی نہیں ہے، دنیا کے کسی ملک کو اندازہ نہیں ہے کہ ٹرمپ جو ہے، یہ خود وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کو ہینڈل کرنا صرف اور صرف پاکستان جانتا ہے، اور کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ٹرمپ کو ہینڈل کیسے کرنا ہے۔ اور پھر پاکستان نے ان کو منرلز کے حوالے سے جو، اور اس کے بعد جو ہے وہ بٹ کوائن جو انہوں نے پاکستان کے اندر جو ڈیجیٹل کرنسی کے حوالے سے اس میں پاکستان نے ان کو چھوٹ دی، اور دیگر چیزیں۔ تو یہ وہ چیزیں تھیں کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے وہ بڑا انہوں نے مروب کیا، اور پھر جو رہی صحیح کسر ہے پاکستان نے ان کو پھنٹی لگا کے بھارت کو یہ بتا دی کہ پاکستان ایک مضبوط ملک ہے۔ تو اس کے بعد سے جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ پاکستان کے معاملے میں کوئی بات فی الحال نہیں سن رہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔